أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوستو ہماری آج اس ویڈیو کا عنوان جیسا کہ آپ اس ویڈیو کی تھم نیل پر دیکھ چکے ہیں ہم نے آج اس ویڈیو میں کیش میمو ڈیزائن کرنا سیکھنا ہے سو ویڈیو سٹارٹ سے پہلے میں آپ کو اپنا مختصر تعارف کرا دیتا ہوں میرا نام ہے غلام اصغر اور آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں میرے یوٹیوب چینل ہیدری گرافک میری ویڈیو سے باقاعدہ سیکھنے اور فائدہ اٹھانے کے لیے میرے چینل ہیدری گرافک کو سبسکرائب کرنے کے بعد بیل نوٹیفیکیشن ضرور آن کر لیا کریں کیونکہ آپ کو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جب بھی میں ویڈیو اپلوڈ کروں گا یوٹیوب اس بیل نوٹیفیکیشن کے ذریعے سے ہی میری اس نیو ویڈیو کے متعلق آپ کو آگاہ کرے گا اور یقین آپ میری ویڈیوز ٹیٹوریل کی مدد سے بہترین اور پروگرام گرافک ڈیزائنر بن سکتے ہیں دوستو آپ میری اس کوشش کو نظر انداز مت کیجئے کیونکہ یوٹیوب کی جانب سے یہ بالکل فری ہے اوکے آپ کا ٹائم ویسٹ کے بغیر بڑھتے ہیں اپنی آج کی اس بہترین ویڈیو کی جانب سب سے پہلے میں نے اپنا کوئل ڈرا اوپن کر لیا یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بالکل سافٹ فیل ہے اس کو میں نے ہی تیار کیا اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میں نے اس کو کیسے تیار کیا سب سے پہلے اس کی سائز کے حوالے سے بات کرتا ہوں میں یہ اے فور کا ہاف سائز ہے یعنی اگر اے فور کے پیپر پر ہم پرنٹ آؤٹ کریں گے تو وہاں پر یہ دو آئیں گے جیسا کہ میں اس کو روٹیٹ کر دیتا ہوں 90 ڈگری پر اوکے تو یہ دو آئیں گے اس طرح ایک نیچے اس کی ڈپلیکیٹ آ جائے گی تو بیچ میں ہم کٹنگ مارک لگا دیں گے تاکہ لڑکا اس کو نا جو ہوتا ہے کٹر پر ہوتا ہے وہ اس کو کاٹ دے گا تحریر بھی متاثر نہیں ہوگی سو اوکے میں نے اس کو پیچھے تیار کیا میں نے ان پیج میں جیسا کہ آپ میری پیچھے سابقہ ٹیٹوریل میں دیکھ سکتے ہیں میں ان پیج سے ٹیکسٹ لیا تو ویسے ہی میں ٹیکسٹ لیا یہ صرف یہ فانٹ چینج ہے باقی ٹیکسٹ سارا ان پیج کا ہی ہے صرف فانٹ اس کا فانٹ چینج کیا میں نے اور اس میں جو ڈیفرنٹ ہے وہ بتا دیتا ہوں یہ فانٹ چینج ہے یہ بمبل بلیک میں ہے یہ جو میں لکھا کیش میں ہوں یہ گروپ کی ہوئے میں اس کو ان گروپ کر دیتا ہوں میں یہ پھر میں نے گروپ کیا ہے اس کو بھی میں ان گروپ کر دیتا ہوں اوکے یہ دیکھیں یہ میں دو ریکٹنگل بنائے اوپر اور نیچے کی جانب بالکل ایسے تو یہاں بھی ریکٹنگل رہ رہے ریکٹنگل ہے چھوٹا سا اس پر بھی میں نے یہ لکھا ہے نام دکاندار نام خریدار یہ سارا سیم وہی ہے اوکے یہ میں آپ کو بنا کر بھی دکھاتا ہوں پریکٹیکل طور پر ایسے یہ دیکھیں اوکے اس کو میں نے کہا دیا بلیو اس کی میں نے ڈپلیکیٹ لی پلس سے اس کو میں نے کہا دیا وائٹ تھوڑا اوپر لے گیا یہ دیکھیں میں نے بھی ایسے بنایا ہوا ہے اس کو بھی میں نے ایسے ہی بنایا ہوا ہے اوکے یہ کچھ مشکل نہیں ہے اس کے علاوہ جو ڈیفرنٹ ہے وہ بتاتا ہوں میں آپ کو یہ لینز ہیں یہ ریکٹینگل ہے اور یہ جو کالم ہے آپ بھی بنا سکتے ہیں میں کالم آپ کو بنا کر دکھاتا ہوں پھر فرض میں اسی کو لے لیتا ہوں یہ دیکھیں ریکٹینگل لگایا میں نے پلس کیا میں نے یہ دیکھیں اس کی میں نے آؤٹ لائن دے دی یہاں سے بیچ میں یہ فل کلر اس کو میں وائٹ کر دیتا ہوں اب دیکھیں میں کیسے بناتا ہوں اس کو کی بورڈ سے 11 پریس کیا میں نے یہاں میں کلر دے رہا ہوں اس کو گرین
सॉरी टू कलर नहीं, इसको मैं कस्टम करता हूँ ग्रीन। सेंटर में इसको मैंने कर दिया वाइट, और यहाँ पर भी मैंने इसको कर दिया ग्रीन। ओके, ये सभी मैंने ऐसे तैयार किए, देख रहे आप। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सब समझ आ गया होगा। अगर फिर भी आपको कोई मसला आ रहा है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे क्वेश्चन करें, मैं ज़रूर जवाब दूंगा। और हाँ, एक ऑप्शन और भी है आपके पास, अगर आप चाहते हैं मैं आपको इसकी सॉफ्ट फाइल जो वेक्टर में है, एडिटेबल फाइल है, ये प्रोवाइड करूँ, तो भी आप कमेंट सेक्शन में मुझे अपना ईमेल एड्रेस भेज दें और मैं आपको उसी ईमेल एड्रेस पर ये सॉफ्ट फाइल प्रोवाइड कर दूंगा। सो ओके, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक और बेहतरीन टॉपिक के साथ। तब तक इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।